بسم الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خدا غير محمد مصطفى ومرتضاه حسين وعبيد باقر وجاف المقتدى قازم موسى رضا معروف صفي نامدار هم جنيد وشب لي واحد عبد الزي بكار هو الفا امبل حسن امبو سيد معظم غوصي اخر مقدر الزاق محمد زي كرم احمد وسيد علي موسى حسن عباس مصطفى بهاء الدين ام سيد محمد اقرس جلال ام فريد بي ابراهيم شاه بهر الرحمن الله صلي پناه حيات ام صمد ام عبد الرزاق ولي وشاكر نجات الله صفي عزب خادم علي هم وارث دنيا ولي مدد الشاه هو ولي الله رب العالمين بندہ مدد رحیم نہ خاص مجھے پسکار اور یہ دستخوان پر دنیا میں تمام نگران کیا گیا تیری بارگاہ میں سب تیری بارگاہ میں تیرے حبیب تیرے محبوب صلی اللہ علیہ کائنات رکھ کر دیا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کی بارگاہ میں آپ کے والدین ماجدین کی بارگاہ پیش کرتے ہیں آپ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ فتح خطیہ کبرا صلی اللہ علیہ وسلم کے عائشہ صدیقہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بالخصوص آپ کے شہزادی شہزادی کی بارگاہ میں قبول فرمائیں شہزادی رسول جگر گوشہ بطول سیدہ پاک سیدہ فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہ کی بارگاہ میں ان کے شوہر نامدار مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی بارگاہ میں ذکر مولا کے والدین کی بارگاہ میں ذکر بالخصوص حسن علی کریمین امام علی کریمین امام علی مقام امام حسن امام حسین علیہ السلام امام شیخ علی کربلا بادشاہ شدہ اکرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں دنیا رضی اللہ سلام تعالی علیہ السلام مسلمین خلاف کے شہزادی عباس علم مردار ربی رائے حبیب ابن مزاہد کی بارگاہ میں سید و سجاد امام زین العابدین علیہ السلام امام بہادر امام جعفر مصطفیٰ قاسم امام علی رضا امام تقی امام نقی امام علی اسکر امام حسن اسکر امام ہادی امام علی علیہ السلام کا سب کی بارگاہ میں ملقوف حضور پاک وقت اللہ کی بارگاہ میں سرکار علم پناہ نذرانہ پیش حضور یہ نذر نذرانہ یہ استفہام ذکر اسکار حضور مطمئن حضور نظر فرمایا جائے حضور ان کی قبر کو روشن فرمایا جائے حضور نہ قبر کی فکر نہ حشر کی فکر ہے حضور آپ کا دامن ہے یہی ہمارا حشر یہی ہمارا آخرت ہے حضور کرم حضور قبر کو روشن فرما کر تمام عرمین کی قبر کو روشن فرما کر تمام میرے خاندان لوگوں کی قبر روشن فرما والد مرحوم حضور کو سب کو حضور کے بیان کا سب کو مولانا کا میں تم والدین ان کے ابا والدہ مرحوم ہیں ان سب کی روح لطف سب دامن ان کا جتنا تھا فرما دے دامن علی بیتا دامن اس نے کہا بتا مولا یہ نظر کی مجھے تمام عدم علیہ السلام کے اسلام سے امبیاء علیہ السلام فرشتے ملکہ کی بات اندر سے تمام دلیم قرین چلیم دلیل آپ کو حافظ کرتے ہیں ذرہ ذرہ جلو شہ ذکر علی بیت مصروف ہم سب نظر تمام عرمین تمام عرمین خدایا بحق کی بنی فاطمہ کی برکولی ماں کنی ہاں اگر دعوت اندر کنی کر قبول منو دست دامان علی رسول منو دست دامان علی رسول منو دست دامان علی رسول یہ ہم سے تم کی دیا ہر البابا یہا کی ماں المصطفیٰ والمرتضا و ابنا ہما والفاطمہ نا دیل یم مظہر نتا تجد دو علی فی نوائب کل حم و غم جنون کی عظمت یا اللہ لوگوں پتے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح ولایت یا علی یا علی یا علی ادر صلی اللہ مولا علی و صحابہ و ذریاتہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتہ و رحمتہ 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 و رحمتہ